السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو ایک صاحب معلوم کرتے ہیں کہ عورتوں کا روزہ کن چیزوں سے ٹوٹ جاتا ہے، تو آئیے ہم آپ کی خدمت میں عرض کرتے ہیں کہ عورتوں کے روزے کے لیے نقصان دہ چیز کیا کیا ہیں اور کن چیزوں کی وجہ سے عورتوں کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ یاد رکھیں، روزہ ٹوٹنے کے سلسلے میں عورت اور مرد کے درمیان کوئی فرق نہیں ہے۔ جن چیزوں سے مرد کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے انہی چیزوں سے عورت کا بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے، کوئی فرق نہیں ہے۔ اب روزہ ٹوٹتا کس چیز سے ہے؟ روزہ ٹوٹ جاتا ہے ہر ایسی چیز سے کہ ہر کھانے پینے والی چیز کے ان راستوں کے اندر چلے جانے سے، جیسے ناک سے کوئی چیز پیٹ میں چلی گئی یا کان سے کوئی چیز اندر پیٹ میں چلی گئی، یا اسی طریقے پر منہ سے کوئی چیز پیٹ میں چلی گئی اندر داخل ہو گئی، تو پھر اس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ اب وہ چاہے عورت کے پیٹ میں جائے چاہے مرد کے پیٹ میں جائے، جس کے ساتھ بھی جان بوجھ کر کوئی ان راستوں سے کوئی چیز اندر داخل کر لے گا اس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ عورتوں کا روزہ بھی اسی سے ٹوٹتا ہے اور مردوں کا روزہ بھی اسی سے ٹوٹتا ہے۔ اسی طرح روزے کی حالت میں جمع صحبت کرنے سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے، یا جمع صحبت تو نہ کرے، کوئی کام ایسا کر لے جو جمع اور صحبت جیسا ہو، جس پر جمع اور صحبت کے احکامات جاری ہوتے ہوں، جیسے مسٹربیشن وغیرہ کر لے، تو پھر اس سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ ہاں ایک فرق ہے، مرد اور عورت کے روزے ٹوٹنے کی ایک شکل زیادہ ہے۔ عورت کو اگر روزے کی حالت میں پیریڈ شروع ہو جائیں، ناپاکی کے دن شروع ہو جائیں، ماہواری آنے لگے، تو پھر عورت کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے، اور ماہواری کے شروع ہونے سے عورت کا روزہ ٹوٹ جائے گا، اس روزے کی بعد میں اس کو قضا کرنی پڑے گی۔ اسی طرح اگر کوئی پریگننٹ تھی اور اس کی ڈلیوری ہو گئی روزے کی حالت میں، تو ڈلیوری کے بعد جو بلڈ آتا ہے اس بلڈ کے آنے سے بھی عورت کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ تو یہ دو ایکسٹرا چیز ایسی ہیں جو عورت کے ساتھ لگی ہوئی ہیں، مردوں کے ساتھ ایسا نہیں ہے۔ تو یہ دو باتیں تو آپ الگ سے کہہ سکتے ہیں، ورنہ روزہ ٹوٹنے کے سلسلے میں تمام کے تمام احکامات وہی ہیں جو مرد کے لیے ہیں عورت کے لیے بھی ہیں۔ جس چیز کے کھانے اور پینے سے مرد کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے عورت کا بھی ٹوٹ جاتا ہے۔ مرد کے پیٹ میں ناک کان یا منہ سے کوئی چیز اندر چلے جائے تو وہ اس کے روزے کے لیے بھی نقصان دہ ہے، عورت کے لیے بھی ہے۔ یہ دو ایکسٹرا چیز ہیں کہ پیریڈ کا آنا یا ڈلیوری کے بعد بلڈ کا آنا، اس سے عورت کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے، باقی اور کوئی فرق نہیں ہے۔ دعاؤں کی درخواست ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔